بسم الله الرحمن الرحيم. سب تو پہلے تمام دوستان کو سکرین پر سکھیلی بھی اور میری ٹیم دفعہ جانا سلام. ماشاءاللہ خصوص مول رنگنگ محفل سادی عدد دولہ مہاراجا نادر سلطان انہیں دل شادی سلسلی رنگنگ محفل سے جائے گئے اور دولہ صاحب دفائی صاحب صاحب سلطان صاحب انہیں تو بہت شکریہ سارے قابل احترام بہت اچھی لکھاری اور اس تو بعد جتنے بھی دوست ہیں وہاں اتنے موجود جتنے بھی تشریف فرما سارا دل تھا میں ویلکم اسد بھائی عاقل بھائی جی جہاں بھی جتنے دوست موجود اور قابل احترام جناب سہیل بھائی فیاض بھائی اور قابل احترام راشد چودھری صاحب بہت بہت شکریہ اور سارے قابل احترام سارے بزرگ بڑے انکل عنایت جی ان کا بھی بہت شکریہ ان کا ویلکم اور اسپیشل طور پہ یہاں پہ مہمان جو موجود صاحب بھرو صاحب بہت اچھے پوئٹ ان کو بھی ویلکم کرتے ہیں. تو سب سے پہلے خوبصورت کلام خوبصورت دھمال دھواد اگر کسی دوست کی کوئی بھی فرمائش کسی بھی ساؤنڈ کی ڈیمانڈ وہ اسے ضرور پوری کر ساؤں مل کے سارے دوست محسوس کر سن اور اس محفل کی جان سارے چاچو شہید بوڑا صاحب وہ بھی تشریف فرما انہوں نے بہت شکریہ انہوں نے ویلکم شبروز خان نیازی انہوں نے ویلکم بہت شکریہ ثاقب بھائی ریاض بھائی اور جتنے بھی جانل بیٹھے ہیں ارشد ندیم صاحب نیامن صاحب اور قابل احترام رام مجود سب سے پہلے خوبصورت حوال اس کے بعد باقی فرمائشیں بہت شکریہ. جد لیندا ہے پھر روح عاشق دے پلے ککھ نہ رہندا ہے سب رس جاندے ہر تر تو ٹھوکر پیندی ہے پھر روح عاشق دی اللہ اللہ کہتی ہے پھر روح عاشق دی مولا مولا چکے رنگ دے وچ آنکھاں دے تے انہاں دی نکنڈ لگدی ہو جاندے مرشد پاکاں دے پھلا ورگی جدڑی نو عشق بھلا چھڈدا ہر بازار چ چاوے عشق دا چار چھڑدا سجنا باجو ذات صفا تا عشق دیا اور حضرت دعوت جناب غلام قادر بابا سلام اور جشی فرما انہوں نے ویلکم درج کرتے سخت سزا عشق دیا عشق دیا درج کرتے سخت سزا عشق دیا اوکھ پہ لبیاں نظر
ترجمة نانسي قنقر.